अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बहुत बड़ी खबर आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं कि ISI ने और एस्टेब्लिशमेंट ने, पूरी पाक फौज ने, CIA ने, इवन MI6 ने मुराद सईद को ट्रैक करने के लिए जावेद चौधरी की खिदमत हासिल की हैं। जावेद चौधरी पाकिस्तान के सबसे मशहूर, सबसे ज्यादा पढ़े जाने वाले, सबसे ज्यादा सुने जाने वाले एक बड़े कॉलमिस्ट हैं। एक्सप्रेस टीवी पे अपना प्रोग्राम भी करते हैं और यूट्यूब के ऊपर अपना चैनल भी चलाते हैं। उन्होंने पूरी साइंस को नाजरीन मात दे दी है। उन्होंने जो टूटी सहाफत का एक नया मुतारफ करवाया है, एक नया कल्चर, उसके ऊपर बात करेंगे कि क्या हुआ है। मुराद सईद को पकड़ने के लिए दुनिया की सारी इंटेलिजेंस एजेंसीज ने जावेद चौधरी की खिदमत हासिल की है और जावेद चौधरी का इस वक्त जो नाम है वो गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड के अंदर लिखा जा रहा है कि इस शख्स ने दुनिया की जदीद तरीन साइंस को मात दे दी है। आज फिर नाजरीन जावेद चौधरी ने यह कहा है कि जो वॉशरूम की टूटी है वो अगर आप ऑन करेंगे तो आप GPS को मात दे सकते हैं, आप सारी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को मात दे सकते हैं, आप साइंस को मात दे सकते हैं। सिर्फ आपने करना यह है कि आपने वॉशरूम के अंदर जाना है और आपने वॉशरूम का टूटी ऑन कर देनी है या उसका कमोड का फ्लश ऑन कर देना है और पूरी साइंस तितर बेतर और तहस नहस हो जाएगी। और एग्जैक्टली यही सब कुछ मुराद सईद कर रहे थे और वो एजेंसियों की पहुंच से ओझल थे। तो अब एजेंसीज ने राब्ता किया है जावेद चौधरी के साथ कि आप हमें मुराद सईद को जो है वो पकड़ के दें, इस साइंस का कोई तोड़ निकाले। तो जावेद चौधरी अब नया फॉर्मूला बनाकर वो तोड़ निकाल रहे हैं। एग्जैक्टली जी हुआ क्या है, जावेद चौधरी ने एक वीडियो आज फिर की है। पहले उन्होंने वीडियो की, उन्होंने कहा कि मुराद सईद जो छुपे हुए थे वो चकमा दे रहे थे एजेंसीज को। और वो चकमा कैसे दे रहे थे, बेसिकली उन्होंने कहा कि साइंस को चकमा दे रहे थे कि ये वॉशरूम में बैठकर टूटी ऑन करके एक अपना ऑडियो मैसेज रिकॉर्ड करते थे ताकि एजेंसीज उस आवाज को एग्जैक्टली उसकी लोकेशन को ट्रेस ना कर सकें, तो इसलिए वो छुपे हुए थे। अब उनके गिर्द जो है वो घेरा तंग हो गया। इन्होंने एक वीडियो आज सुबह फिर की, इन्होंने उस बात की तस्दीक कर दी कि जो GPS है आप उसको धोखा दे सकते हैं। अगर आप वॉशरूम के अंदर जाकर टूटी ऑन करके या फ्लश ऑन करके आप कोई ऑडियो रिकॉर्ड करें तो GPS को धोखा दिया जाएगा। तो मैं 6 घंटे लगा के आज आपके सामने कुछ हकायक रखने लगा हूं। मेरा चैलेंज है जावेद चौधरी को कि वो इनमें से किसी एक चीज का जवाब दे दे और मैं यूट्यूब छोड़ दूंगा हमेशा हमेशा के लिए। अच्छा जी, जावेद चौधरी को सबसे पहला चैलेंज तो ये कि वो बताएं कि ये GPS होता क्या है। वो ऐसा डफर दिमाग आदमी जिसने इतना बड़ा धोखा दिया पूरी कौम को, वो ये कह रहा है कि GPS से आप ऑडियो को चेंज कर सकते हैं, आप पूरी सिस्टम को धोखा दे सकते हैं। उसको यही नहीं पता कि GPS का ऑडियो के साथ कोई ताल्लुक ही नहीं है। वो बेवकूफ आदमी। GPS होता है ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम। ग्लोबल, थोड़ी सी साइंस हमने पढ़ी है। अच्छा, मैंने जब जियोलॉजी हम पढ़ रहे थे तो जियोलॉजी में जो रिमोट सेंसिंग एक पूरा सब्जेक्ट है। अच्छा, GPS क्या करता है? GPS बेसिकली ये 1973 में ही आया और ये जो कंप्लीट हुआ है ये 1995 में जाकर ये कंप्लीट हुआ पूरा जो ऑर्बिट सिस्टम था। और ये किया किसने? ये US के डिफेंस जो डिपार्टमेंट था उनको जरूरत पड़ी कि हमारा जो है ना एक स्पेस सैटेलाइट के जरिए इस तरह की जो ट्रैकिंग है ये होनी चाहिए। अच्छा, अब मैं आपको सिंपल बता दूं कि हम किसी भी इंसान की लोकेशन कैसे ट्रेस करते हैं। अगर आप किसी इंटेलिजेंस एजेंसी के या किसी भी बंदे को कहते हैं यार कि मुझे फलां इंसान की जो है वो लोकेशन चाहिए, या जो कोई भी ट्रैकिंग सिस्टम है वो किन प्रिंसिपल्स के ऊपर काम करता है, तो उसके 2 ही प्रिंसिपल्स हैं अभी तक, 2 ही तरीके हैं। एक तरीका यह है कि जो आप किसी भी, अगर मैं एक इंसान हूं, मैं सपोज यहां इस स्टूडियो में बैठकर आपसे बातचीत कर रहा हूं और मैं अगर आप यहां मौजूद हूं, मुझे कोई सेलुलर नेटवर्क ट्रैक नहीं कर सकता। अगर मेरे पास कोई डिवाइस नहीं है तो मैं पूरी दुनिया मुझे नहीं पकड़ सकती अगर मेरे पास डिवाइस नहीं है। अच्छा, अगर मेरे पास डिवाइस है, अगर मेरे पास कोई मोबाइल है तो होगा क्या? जो सेल टावर ट्रायंगुलेशन है वो कैसे काम करती है? एक तरीका यह है कि आपके पास एक मोबाइल है, आप किसी जगह मौजूद हैं, आप इस्लामाबाद में या आप किसी भी गांव में मौजूद हैं, तो आप उस मोबाइल से कॉल करते हैं किसी भी नंबर के ऊपर, तो वो सबसे पहले आपके मोबाइल की जो सिग्नल्स हैं वो ट्रांसमिट होते हैं आपके इर्द गिर्द सबसे करीब तरीन जो आपका सेल टावर है, जो आपके ये जो मुख्तलिफ कंपनीज इनकी जो टावर्स लगे होते हैं। अगर मैं ज़ोम का नेटवर्क यूज करता हूं तो करीबी तरीन जो मेरा होगा टावर, जो सबसे पहले मेरे सिग्नल की, मोबाइल के सिग्नल्स को उस तक पहुंचाएगा, टावर तक, और फिर उसके बाद जो वो सेल का जो टावर है
وہ اگلے بندے تک پہنچائے گا، تو پتہ چلے گا جی کہ آپ کی جو ہے وہ لوکیشن اگر میں نے لینی ہے تو میں کیسے لوں گا تو وہ لوکیشن مجھے اس ٹاور کے کوآرڈینیٹ سے آئے گی کہ سپوز یہ بندہ اس کے جو سگنلز ہیں یہ اس ٹاور کے قریب ترین آتے ہیں، تو آپ کو جو لوکیشن آتی ہے بنیادی طور پہ جو کوآرڈینیٹس آتے ہیں وہ اس سیل کے ریفرنس سے آتے ہیں اور اس سیل کے ٹاور کے ریفرنس سے آتے ہیں، اور وہ کیلکولیٹ کیسے ہوتے ہیں کہ ایک بندہ یہاں پہ بیٹھا ہوا ہے، یہاں ایک دوسرا ٹاور لگا ہوا ہے، تو یہاں اس کو اگر ہم نے لوکیٹ کرنا ہے تو سب سے پہلے جو پوزیشننگ ہوگی اس ٹاور کی ہوگی کہ یہ بندہ اس جگہ پہ بیٹھ کے اس ٹاور کے سگنل لے رہا ہے، اور وہ کیسے کیلکولیٹ ہوتے ہیں، وہ سگنل کی اسٹرینتھ کو دیکھا جاتا ہے اور ٹریولنگ ٹائم کو دیکھا جاتا ہے کہ اس کے قریبی ترین کون سا ٹاور تھا کہ اس نے اس اسٹرینتھ سے اتنے ٹائم میں اس کے سگنل اس ٹاور تک ٹرانسمٹ ہوئے، تو اس کی جو لوکیشن آئے گی وہ ریسپیکٹ ٹو ٹاور آئے گی۔ اچھا، اس میں تو آواز کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے، آواز آپ جیسی مرضی ہے نکالیں، آپ کے سگنل کی ٹرانسمیشن ہونی چاہیے۔ اچھا، پھر جو دوسرا ہے وہ جی پی ایس کا ہے، گلوبل پوزیشننگ سسٹم کا ہے، اور آپ کو پتا ہے کہ یہ تھوڑا سا کمپلیکیٹڈ ہے کہ کوئی بھی انسان اگر ہے تو چھ جو سیٹلائٹیں جو اس کو ہمیشہ جو میڈیم ارتھ آربٹ کے اندر تقریباً کل 24 سیٹلائٹ ہوتے ہیں، ایک انسان کو ایک ڈائریکشن کے اوپر ہمیشہ جو 6 سیٹلائٹ ہیں جو 2000 سے 35,000 کلومیٹر کی بلندی کے اوپر ہوتے ہیں، وہ انسان کو ہم وقت جو ہے وہ مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں۔ اس کے اوپر نہیں جاتے کہ اس کے کتنے آگے حصے ہیں، اس کی کتنے آگے مزید اس کے سیگمنٹس ہیں، اس کو چھوڑ دیں آپ۔ اب جی پی ایس کیسے ٹریک کرتا ہے؟ بہت سارے موبائل فون جیسے ہیں جدید دور میں نئے جو فون آئے ہوئے ہیں ان کے اندر ڈائریکٹ جی پی ایس ریسیورز ہوتے ہیں، اور جی پی ایس جو ہوتا ہے وہ جو موبائل ہوتے ہیں ان کے اندر جی پی ایس انیبل کچھ ایسے موبائل ہیں جو نئے آئے ہوئے ہیں، تو ان کے اندر ایسی ڈیوائس لگی ہوئی ہوتی ہیں جو ڈائریکٹ ٹرانسمیشن یا سگنل جی پی ایس سے لیتی ہیں، اور پھر جی پی ایس جو ہے سیم فارمولا یہاں بھی اپلائی ہوتا ہے کہ اس کی موبائل سے جی پی ایس تک کا جو سگنل کا ٹریول ٹائم ہے، جو ویوز کا ٹریول ٹائم ہے، وہ کیلکولیٹ کر کے پھر آپ بتاتے ہیں کہ یار یہ اتنے قریب ہے، اور وہ بھی کوآرڈینیٹ کے ساتھ آتا ہے، وہ بھی کوئی ایگزیکٹ پوائنٹ اس کا بھی نہیں آتا۔ اچھا، یہاں مراد سعید کیا کر رہا ہے؟ مراد سعید تو اپنا موبائل تو یوز ہی نہیں کر رہا۔ پہلی بات یہ کہ اگر وہ کوئی بندہ اپنا موبائل ہی یوز نہیں کر رہا تو بات ہی ختم ہو گئی۔ پھر آپ کیسے اس کو آپ ٹریک کر سکتے ہیں؟ آپ سب سے پہلے اگر کسی کو کہتے ہیں مجھے اس بندے کی لوکیشن چاہیے، تو آپ اس کو اس کا ایک نمبر دیتے ہیں کہ یار یہ موبائل نمبر ہے تو مجھے اس نمبر کی لوکیشن چاہیے، تو پھر آپ اگر اس کو ٹریک کرنے کے لیے سسٹم کے اندر ڈالتے ہیں تو آپ یہ دیکھتے ہیں کہ یہ موبائل کہاں آن ہوتا ہے، تو وہ موبائل اگر کسی جگہ پہ موجود ہے تو اس کے قریب ترین جو ٹاور ہے اس کے ساتھ اس کا تعلق بنتا ہے۔ تو آواز کا یہاں تعلق کیسے آ گیا؟ اب یہ ایسا کوئی ڈفر آدمی ہے معذرت کے ساتھ، اس نے اتنا بڑا جھوٹ بولا ہے، یہ کہتا ہے جی کہ آپ واش روم میں جا کر ٹوٹی آن کریں، آواز آپ اپنی آواز کو جو ہے وہ ادھر ادھر کریں تو جی پی ایس جو ہے وہ فیل ہو جاتا ہے۔ بھائی مراد سعید ایک جگہ چھپ کے بیٹھا ہوا ہے اور وہ اپنی آڈیو اگر کوئی اپنا میسج دینا چاہ رہا ہے تو وہ کسی اور بندے کے موبائل کو لے گا، وہ اس میں اپنی وائس ریکارڈ کر کے وہ امریکہ میں کسی کو واٹس ایپ کرے گا کہ یار یہ پبلک کر دو۔ کیسے آپ اس کو پکڑ سکتے ہیں؟ اس کے علاوہ 100 طریقے، وہ وائی فائی سے لے گا، وہ اپنا اس نے موبائل کا جی ایس ایم بند کر دیا، اپنا موبائل نیٹ ورک بند کر دیا جہاں اس کو ڈائریکٹ سگنل آتے تھے، اس نے کوئی وائی فائی لیا، اس میں اس نے اپنی ایک واٹس ایپ کے اوپر ایک میسج ریکارڈ کیا، اس نے وہ بھیج دیا لاہور میں بیٹھے ہوئے اظہر مشوانی کو کہ یار یہ تم چڑھا دو، ٹھیک ہے؟ تو یہ کیسے وہاں اس میں وہ ٹریک ہو سکتا ہے؟ پھر وہ کوئی اور بندہ اپلوڈ کرے گا کہ وہ کسی اور بندے کا موبائل لے، وہ یہاں آئے وائس ریکارڈ کرے مراد سعید کی، وہ جا کر جو ہے وہ مظفر آباد سے جو ہے وہ جا کر اپلوڈ کر دے۔ کیسے ٹریک ہوگا؟ کیسے اس کو آپ نے یہ کہہ دیا کہ وہ ٹوٹی آن کرے گا اور اس نے اس کو چکمہ دے دیا؟ تو اتنا جھوٹ، اتنی کوئی عجیب و غریب بے تکی منطق میں نے کبھی زندگی میں نہیں سنی، اور لوگ میں نے نیچے دیکھا لوگ کہتے ہیں جی بھائی وہ زبردست، آپ نے تو ایک بالکل نئی سائنس جو ہے وہ آپ نے دریافت کر دی۔ اور یہ جو آڈیو ٹریٹمنٹ ہے اس کا جی پی ایس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہاں یہ ضرور ہوتا ہے کہ اگر آپ کسی کو دھوکہ دینا چاہ رہے ہیں، سپوز میں کسی کو یہ بتاتا ہوں کہ یار میں کسی ریلوے اسٹیشن کے اوپر کھڑا ہوں، تو میں اسی آڈیو میں سپوز میں ابھی یہاں سے ایک آڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں، یہاں میں ساتھ ایک اور الگ ڈیوائس سے اسٹیشن والا ماحول کریٹ کر سکتا ہوں، میں اس کی بیک گراؤنڈ ساؤنڈ دے سکتا ہوں، تو اس کا کیا تعلق ہوگا جی پی ایس کے ساتھ؟ جی پی ایس کا تعلق آپ کے اس کوآرڈینیٹس کے ساتھ ہے جس سے آپ سگنل لے رہے ہوتے ہو۔ تو یہ اتنی بڑی بونگی میرے خیال میں جاوید چودھری کو نہیں مارنی چاہیے تھی، اور ابھی انہوں نے دوبارہ مار کے جو ہے نا اس چیز کی جو ہے وہ تصدیق کر دی ہے کہ وہ واقعی پٹواری ہیں۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔